السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں آپ سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ سعودی عرب کے مختلف بینکس جو پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے آج کا ریال ریٹ دے رہے ہیں، وہ تمام تفصیلات میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اللہ رب العزت سے میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے اور اس رزق حلال میں برکت بھی عطا فرمائے، آمین۔ ریال ریٹ کے لحاظ سے سب سے پہلے ہم بات کریں گے انجاز بینک کے لحاظ سے۔ انجاز بینک پاکستان کے لحاظ سے آج ریال ریٹ دے رہے ہیں 40.96، انڈیا کے لیے 18.50، بنگلہ دیش کے لیے 22.10 اور نیپال کے لیے 29.31۔ الراجی بینک پاکستان کے لیے آج ریال ریٹ دے رہا ہے 40.78، انڈیا کے لیے 18.45، بنگلہ دیش کے لیے 22.03 اور نیپال کے لیے 29.30 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ این سی بی کوئک پے پاکستان کے لیے آج ریال ریٹ دے رہا ہے 40.21، انڈیا کے لیے 18.09، بنگلہ دیش کے لیے 21.61 اور نیپال کے لیے 28.43۔ فوری بینک پاکستان کے لیے 41.07، انڈیا کے لیے 18.52، بنگلہ دیش کے لیے 22.07 اور نیپال کے لیے 29.40۔ ٹیلی منی پاکستان کے لیے ریال ریٹ دے رہے ہیں 40.93، انڈیا کے لیے 18.21، بنگلہ دیش کے لیے 22.10 اور نیپال کے لیے 29.31 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں اور دیگر اہم معلومات کی یہ لنکس آپ دیکھ رہے ہیں، ان پہ کلک کر کے آپ معلومات یہ جان سکتے ہیں، جس میں غیر ملکی افراد کے لیے کافی اہم معلومات ہیں۔ ان ویڈیوز کو لائک کر کے اپنے دوسرے دوستوں سے لازمی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔